السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ولایت مولا علی پر میں نے پہلے بہت آپ کے ساتھ درود شیئر کیے ہیں. آج ایک اور علمی درس شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ وہ جو حدیث ہے ولایت مولا علی کی کہ جس میں مولا علی کی ولایت کا ذکر ہے, اس کو روایت کرنے والے 98 یعنی کہ 98 صحابہ کرام ہیں. امام حافظ ابو حفظ بغدادی نے شرح مذاہب اہل سنہ میں حدیث من کنت مولاہ فعلی مولاہ اللہم والی مولاہ وعادی من عاداہ, اس حدیث کے بارے میں کہا ہے کہ یہ حدیث غریب صحیح ہے اور غدیر خم والی حدیث رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تقریباً 100 راویوں نے روایت کی ہے اور ان راویوں میں 10 مبشرہ بھی شامل ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ حدیث ثابت شدہ ہے, میں اس کی کسی علت کو نہیں جانتا, اس فضیلت کے ساتھ صرف مولا علی منفرد ہوئے ہیں اور اس فضیلت میں ان کا اور کوئی شریک نہیں ہے. امام ابن طاووس نے اپنی کتاب الطرائف فی معرفت مذاہب الطوائف میں ان صحابہ کے اسماء گرام ذکر کیے ہیں, ان کے ناموں کو ذکر کیا ہے جنہوں نے حدیث ولایت علی کو روایت کیا ہے. اور غدیر خم والی جو روایت ہے اس کی بات کر رہا ہوں میں, ان کی تعداد انہوں نے 98 بیان کی ہے. ان میں سے بعض وہ ہیں جنہوں نے مولا علی کو مسلمانوں کے مولا بننے کی مبارک بات بھی دی ہے. آئیے ان 98 صحابہ کی جو فہرست ہے وہ میں آپ کے ساتھ اس سکرین پر شیئر کرتا ہوں, آپ بھی ان ناموں سے استفادہ حاصل کیجئے. اللہ تعالی ہم سب کے لیے برکتیں نازل فرمائے. اور میرا بھائی, اس پر علماء کی جماعت نے اعتماد کیا ہے, جن میں حافظ سیوطی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب قطف الاظہار المتناثرہ میں 18 راویوں سے حدیث بیان کی ہے, اور امام مرتضی زبیدی نے لقط الآل المتناثرہ میں درج کی ہے اور کہا ہے اس حدیث کو 21 صحابہ نے روایت کیا ہے. تو آئیے اس فہرست کو دیکھتے ہیں. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.